نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الحج باب نمبر 33 باب طواف میں رمل کی ابتدا کیسے ہوئی حدیث نمبر 811 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ اکرام جب مکہ تشریف لائے تو مشرکین نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ اب یہاں ایک گروہ آنے والا ہے جس کو یثرب یعنی مدینہ کے بخار نے کمزور کر دیا یہ اصل میں حدیث کون سے دور کی ہے مدنی دور کی حدیث ہے اور یہ کب کا تذکرہ ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عمرۃ القضاء کے لیے واپس تشریف لے گئے تھے آپ کو معلوم ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں عمرے کا حکم دکھایا گیا تھا آپ اپنے ساتھیوں کی میت میں احرام کی حالت میں اپنی ہڈی کے جانور کچھ صحابہ ساتھ لے کر گئے ہوئے تھے لیکن آپ کو حج عمرہ کرنے سے روک دیا گیا تھا اور وہاں پہ صلح حدیبیہ کا موقع جو ہے وہ قرارداد رونما ہوئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ساتھیوں کو بغیر عمرہ کیے واپس پلٹنے کا معاملہ جو ہے وہ اختیار کرنے کا معاملہ اختیار کیا گیا بہرحال مشرکین مکہ سے جو یہ صلح حدیبیہ کا معاملہ اور یہ قرارداد دے پائی تھی اس پہ یہ ڈیسائیڈ کر دیا گیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ساتھی اس سال تو واپس پلٹ جائیں گے لیکن اگلے سال واپس عمرے کے لیے آئیں گے اور بالکل پرامن حالت میں آئیں گے حالانکہ وہ اس دفعہ بھی پرامن حالت میں آئے تھے لیکن بس ایک سٹبرننس اور ایک آبسٹینسی اور بس مشرکین یہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ بس ہم اس دفعہ ان کے ماتحت نہیں ہوئے اور ہم نے ان کی بات نہیں مانی اور ہم ان کو روکنے میں کامیاب ہوئے بس صرف ایک وہ انا کا معاملہ تھا جو مشرکین مکہ نے بنایا بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انا ان کی جھوٹی انا کو تسلیم کر کے لڑائی جھگڑے سے بچنے کے لیے آپ نے حکمت عملی سے واپس چلے گئے صلح حدیبیہ لکھا گیا اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر اگلے سال عمرۃ القضاء ادا کرنے کے لیے واپس تشریف لائے اب یہ اس وقت کا وقت ہے اور پھر اس پہ یہ کہ مشرکین کہنے لگے کہ مسلمان جو ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ گئے ہیں وہ بہت کمزور ہو گئے اور جب وہ آئیں گے تو ایک کمزور سے مفلوج الحال سے کیونکہ ظاہر مال کی تنگی بھی بڑی تھی فقر فاقہ بھی بہت تھا کھانے کی بھی کمی تھی اور ویسے بھی مدینہ کی جو آب و ہوا اور کلائمیٹ اور انوائرمنٹ تھا اس کے اندر کوئی ایک ایسی چیز تھی کہ جب لوگ باہر سے آتے تھے تو وہ بخار کا شکار ہو جاتے تھے اور مدینہ کا آب و ہوا جو تھی وہ ایسی تھی کہ کچھ غیر معتدل سی تھی اور لوگوں کو سوٹ نہیں کرتی تھی غیر موافق تھی اور لوگ اکثر ہی بیمار پڑ جاتے تھے تو انہوں نے یہ کہا کہ جو مہاجرین یہاں سے ہجرت کر کے گئے ہیں اب وہ آئیں گے تو بےچارے بیمار کمزور سے مفلس الحال آئیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو مسلمانوں پر اعتراض لگایا گیا تھا پھر اس کو کمبیٹ کرنے کے لیے اس کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے مسلمانوں کو کہا کہ جب تم چکر لگاؤ گے تو تم کیا کرنا رمل کرنا اس پہ آگے بات آتی ہے لیکن یہ کہ جو مدینہ کی آب و ہوا کا غیر موافق ہونا اور لوگوں کا وہاں جا کر ہجرت کے بعد یا منتقل ہونے کے بعد بیمار ہونا اس کا تذکرہ ہمیں تاریخ میں ملتا ہے اور یہاں تک پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے تشریف لے گئے تھے تو آپ کے ساتھ یار غار حضرت ابوبکر صدیق جب مدینہ پہنچے تھے تو بہت شدید تلیل ہو گئے تھے بہت زیادہ بیمار ہو گئے تھے اور پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کی بیٹی جب ہجرت کر کے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
یہ مدینہ تشریف لاتی ہیں اور پھر اپنے باپ کو حضرت ابوبکر صدیق کو بہت شدید بیمار پاتی ہیں تو اتنی خدمت کی تھی حضرت عائشہ نے اپنے والد کی کہ ان کے سر کے بال اتر گئے تھے اور خود ان کو باپ کا بخار آ گیا تھا. تو لہٰذا یہ بیٹی کی خدمت کا بھی ایک نمونہ نظر آتا ہے. اور اس کے بعد ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں جا کر مدینہ کے ماحول کے موافق ہونے اور اس کے ماحول کے صحت یاب ماحول ہونے کے لیے آپ نے دعا فرمائی تھی اور پھر یہ ماحول کی دعا جو ہے وہ قبول ہوئی. اگر ہم دیکھیں تو یہ جو دو بڑے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیارے سے شہر ہے ام القرا مکہ کی بستی, اس کے لیے کس نے دعا کی تھی؟ خلیل اللہ. قرآن میں یہ دعا جو ہے وہ مذکور ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں حضرت ابراہیم اس قال ابراہیم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق اهله من الثمرات ومن آمن منهم بالله واليوم الآخر. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی کہ اس شہر کو امن کا گہوارہ بنا دے اور پھر یہاں پہ ہر قسم کے پھلوں کا رزق دے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خلیل اللہ کی دعا بھی قبول کی اور واقعی وہ دنیا میں کوئی روئے زمین میں کوئی زمین کا ٹکڑا اتنا پرامن نہیں ہے اور کسی روئے زمین کے ٹکڑے پر اتنا رزق اور اتنے پھل اور ثمرات اُمڑ اُمڑ کے نہیں آتے. حالانکہ والی جو ہے وہ خود بنجر اور بالکل زرخیزی کا کوئی تصور ہی نہیں اور پانی بھی نہیں ہے. تو خلیل اللہ کی دعا جو ہے وہ خانہ کعبہ کی بستی حرم کے لیے اور ام القریٰ مکہ کے لیے قبول ہوئی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا مدینہ کی بستی کے لیے قبول ہوئی. اور ویسے ان دونوں بستیوں کے لیے میں نے اس دن بھی ہائی لائٹ کیا تھا, میں پھر بتا دوں کہ یہ دونوں بستیاں ہیں جو دجال کے فتنے اور اس کے اثرات سے بھی محفوظ رہنے والی بستیاں ہیں. تو اس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا تو کی لیکن اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ اکرام کو حکم دیا کہ طواف سے پہلے تین چکروں میں رمل کریں. یہ رمل کا طریقہ جو ہے وہ پہلے طواف میں مردوں کے لیے خاص ہے, یہ عورتوں کے لیے نہیں ہے. مرد اپنا دایاں کندھا جو ہے اس کا احرام بازوں کے نیچے سے تاکہ ان کے سینے چوڑے چکلے نظر آئیں اور ان کے جسم کی جو حیات اور ساتھ ہے اس کا بھی ایک رول. ابھی مسلمانوں کو مردوں کو یہ بھی کہا کہ صرف یہ نہیں کہ اپنا کندھا جو ہے اس کو کھولا جائے گا, اس کے بعد یہ کہ جب وہ کر لگائیں گے تو وہ ذرا سینہ تان کے اور اگریسیولی اور بڑے بڑے قدم اٹھا کے جس سے ان کی طاقت اور ان کی وہ روح جو ہے وہ کہتے جس کی جو ان پر اعتراض ہو رہا تھا اس کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے پہلے تین چکروں میں رمل کریں اور دونوں رکنوں میں کے درمیان معمولی چال سے چلیں. اور آپ کو یہ حکم دینے میں وہ سات چکروں میں اکڑ کر چلے, لوگوں پر آسانی کے علاوہ کوئی امر مانے نہ تھا, یعنی صرف یہی مانتا تھا. باب نمبر 34 جب کوئی مکہ آئے تو طواف شروع کرتے وقت سب سے پہلے حجر اسود کو چومے اور تین چکروں میں رمل کرے یعنی اکڑ کے چلے. حدیث نمبر 812 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ جب آپ مکہ تشریف لاتے تو طواف شروع کرتے وقت سب سے پہلے حجر اسود کو بوسہ دیتے اور سات چکروں میں پہلے تین چکروں میں ذرا سا اکڑ کے چلتے. ایک تو وہی رمل کا طریقہ اور دوسری بات یہ کہ اب طواف ہم احکامات جو ہیں وہ ایک سیکوینس اور آرڈر میں پڑھ رہے ہیں تو اب کس چیز کا معاملہ شروع ہو رہا ہے؟ طواف کا. طواف کے آغاز کا پہلا عمل حجر اسود اور اس کا استلام ہے. حجر اسود آج کے دور میں تو مطاف اور حرم کا سین اس قدر بھر چکا ہے کہ بسوں کا کیا یقین ہی, بہت سے لوگوں کے لیے حجر اسود تک پہنچنا جو ہے وہ عمر محال ہے, نیکسٹ امپاسبل ہے. تو وہ ایک ریڈ سی لائن اور ایک لکیر ہے جو اس کے پوائنٹ آف سٹارٹ کو وہ انڈیکیٹ کرنے کے لیے انہوں نے مطاف کے فرش پر لگا رکھی ہے. تو یہاں سے اس لال لائن سے یا حجر اسود کی سیٹ میں جو جگہ ہے یہ حجر اسود سے طواف کا آغاز ہوتا ہے اور اس طواف کے آغاز میں وہ عمل یا وہ فعل جو حجر اسود کے ساتھ کیا جاتا ہے اس کو شرعی اصطلاح میں استلام کہتے ہیں. استلام کا طریقہ حجر اسود پر اور اس کے علاوہ رکن یمانی پر ان دو جگہوں کے اوپر استلام کیا جاتا ہے لیکن دونوں طریقوں کے استلام میں ہلکا سا فرق باہر گیا, سنت کے طریقے سے واضح طور پر پزا کیا گیا. استلام حجر اسود پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہی حجر اسود جس کے لیے میں نے آپ کو پچھلی دفعہ اس کی فضیلت بتائی تھی, وہ پتھر ہے جو جنت کے پتھروں میں سے ایک پتھر ہے. اور اس کو بوسا کیوں دیا؟ صحابہ اکرام کیوں بوسا دیتے تھے؟ حضرت عمر نے کہا تھا نا کہ تو تو ایک پتھر ہے اور اگر میں نے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھے بوسا دیتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو میں تجھے کبھی بوسا نہ دیتا. تو اس کو استلام کا پہلا طریقہ ایک تو وہ کلمات ہیں بسم اللہ اللہ اکبر اور دوسرا یہ کہ اس کو بوسا دینا استلام کا ایک طریقہ سنا سے جو ثابت ہے اس کو بوسا دینا. اگر ڈائریکٹلی اس کو بوسا نہ دے سکے تو اس کو ہاتھ لگا کے چھو کر چھونے والے ہاتھ کو بوسا دینا اور پھر اگر یہ بھی ممکن نہ ہو اور دور سے کر رہے ہوں تو اشارہ ہاتھ کے اشارے سے
اور یا چھڑی سے اس کی طرف اشارہ کرنا لیکن سنت سے ثابت یہ ہے کہ جب اشارہ ہاتھ سے یا چھڑی سے کیا جائے گا تو پھر اشارہ کرنے والے ہاتھ کو بوسہ نہیں دیا جاتا صرف چھونے والے ہاتھ کو بوسہ دیا جاتا ہے اشارہ کرنے والے ہاتھ کو بوسہ دینا سنت سے ثابت نہیں ہے اور نہ ہی حدیث میں اس کی تاکید ہے تو گویا استلام کے چار طریقے ڈائریکٹلی حجر اسود کو بوسہ دینا ہاتھ لگا کے اس کو بوسہ دینا کچھ روایات میں ایک اور طریقہ بھی ہے کہ آپ نے چھڑی سے چھو کر چھڑی کو بھی بوسہ دیا یہ بھی ایک طریقوں میں سے ہے لیکن جب وہ چیز ڈائریکٹلی چھوئے گی تب ہی بوسہ ہوگا اگر صرف ہاتھ سے یا چھڑی سے اشارہ کیا گیا تو اس اشارہ کرنے والے ہاتھ یا چھڑی کو بوسہ دینا حدیث و سنت دونوں سے ثابت نہیں ہے استلام اور اس کے بعد استلام کے کلمات تو لہٰذا یہ کونا جس پر حجر اسود نصب ہے یہ کونا آپ کو پتہ ہے کہ حرم جو ہے اب اسکوائر ہے اب ہم دیکھتے ہیں ہم نے اس بیچ میں بات کی تھی کہ جب اس کو تعمیر کیا گیا تھا تو اب یہ اسکوائر ہے اور اس کے چار کونے ہیں تو وہ کونا جس کے اوپر حجر اسود لگا ہے نصب ہے وہ کونا بالکل حرم کا جو ایک ہی دروازہ ہے جسے اب ہم ملتزم کے نام سے جانتے ہیں کہ اس کنارے کے قریب ہے اور یہ کنارہ مشرقی یا ایسٹرن کارنر ہے کنارہ یہ کونا جس کے اوپر حجر اسود نصب ہے یہ ایسٹرن کارنر ہے حجر حرم کا اس کے علاوہ باقی تین کونے اس کے بعد جو نوترن کونا ہے اس کو ہم رکن شامی کہتے ہیں کیونکہ یہ شام کی طرف ہے اور اس کی ڈائریکشن چاند کی طرف ہے اور شام سے آنے والوں قسمتی ہیں تو جو نوترن کونا ہے شمالی کونا ہے اس کو رکن شامی کہا جاتا ہے اسی طرح جو ویسٹرن کونا ہے اس کو رکن عراقی کہا جاتا ہے کیونکہ عراق اس سمت ہے یہ جو ہم نے میکات کی ایجز دیکھی تھی اور میکات کے پوائنٹس دیکھے تھے ان کے لیے بھی ہم نے شام اور عراق اور جو سارے علاقے ہیں نجد ان کے حوالے سے ہم نے بات کی تھی تو یہ جو ویسٹرن یا مغربی کونا ہے اس کو رکن عراقی کہا جاتا ہے اس کے بعد جو صدرن یا جنوبی کونا ہے اس کو رکن یمانی کہا جاتا ہے یہ وہ چوتھا کونا ہے رکن یمانی کا جو جنوب کی جانب ہے یہ وہ کونا ہے جہاں پر استلام کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے لیکن رکن یمانی کا استلام حجر اسود کے استلام کے طریقے سے فرق ہے رکن یمانی پر صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے استلام میں اس کونے کو بوسہ لینے کا طریقہ سنت سے ثابت ہے جو بوسہ لے سکتا ہے وہی اس کا استلام ہوگا اس کے علاوہ چھو کر ہاتھ کو بوسہ دینا یا ہاتھ سے چھڑی سے اشارہ کرنا اس کنارے پر استلام کا طریقہ نہیں ہے تو گویا استلام ان دونوں کناروں پر ہے لیکن ان دونوں کے استلام کا طریقہ کیوں فرق ہے ہم کیوں کرتے کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اس کنارے پر اس لیے کرتے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچوں آپشنز میں سے ایک کیا اور اس میں ہم اس طریقے سے اس لیے کرتے ہیں کیونکہ یہ سنت کا طریقہ ہے اور رکن یمانی کے استلام کے بعد جو آخری ون فورتھ آف دا چکر ہے اس کی دعا بھی خاص جو سنت سے ثابت ہے وہ سب کو پتہ ہے کون سی ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ تو رکن یمانی کے بعد جو آخری چوتھا حصہ طواف کا ہے اس میں دعا کی سنت جو ہے وہ بھی فرق ہے بات نمبر 35 حج اور عمرے میں رمل کرنا یعنی صرف عمرے میں نہیں حج میں بھی رمل ہوگا اور رمل ابھی ہم نے بتا دیا کہ وہ کیا ہے حدیث نمبر 813 حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت تک انہوں نے فرمایا کہ اب ہمیں رمل کی کیا ضرورت یعنی ابھی ہم نے دیکھا کہ رمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دور میں جب مسلمانوں کے اوپر مہاجرین کے اوپر مشرکین مکہ نے کہا تھا کہ اب تو وہ کمزور بےچارے آ رہے ہوں گے نڈھال فقیر سے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کے روح اور دبدبے کے لیے کہا تھا تو میرے بعد میں صحابہ کرام نے کہا کہ اب ہمیں رمل کی کیا ضرورت ہے یہ تو ہم نے مشرکین کو اپنی طاقت دکھانے کے لیے کیا تھا اور اب اللہ تعالیٰ نے انہیں ہلاک کر دیا پھر کہنے لگے کہ جو کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہمیں اسے نہیں چھوڑنا چاہیے تو وہ رمل اب بھی ہوگا تو کیوں ہوگا کیونکہ حدیث میں آپ نے ایک اور میں تاکید کی تھی اور صحابہ کرام نے بنایا تھا تو لہٰذا اس کو بھی کیا جا سکتا ہے حدیث نمبر 814 لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ رمل خالص مردوں کے لیے حکم ہے عورتوں کے لیے اس کا کوئی طریقہ نہیں ہے حدیث نمبر 814 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جب میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان دو رکنوں کو چومتے ہوئے دیکھا یہ کون سے رکن ہے ایک جس میں حجر اسود ہے اور دوسرا یہ رکن یمانی تو گویا ان دونوں کے استلام میں بوسہ سنت سے ثابت ہے میں نے ان دو رکنوں کو چومتے دیکھا ہے
اس وقت سے میں نے ان کے بوسے کو ترک نہیں کیا خان دقت ہو یا سہولت ہو صحابہ اکرام کی کیا پھر سنت نظر آ رہی ہے سنت کا اتباع آپ نے کسی عمل میں دیکھا دیکھی نہیں کر رہے دنیا کے بھیڑ چال میں کے لوگ کر رہے ہیں اس لیے کبھی بھی صحابہ اکرام نے عمل نہیں کیا صحابہ عمل کیوں کرتے تھے کیونکہ انہوں نے حدیث میں دیکھا ہوتا تھا یا سنت نے عمل دیکھا ہوتا تھا تو سنت کے اتباع میں اور ویسے بھی جو میں نے پچھلی دفعہ بھی بتایا تھا کہ صحابہ اکرام کا یہ رویہ بڑا اسپیسیفکلی نظر آتا ہے کہ وہ اپنے عمل کے لیے کوئی نہ کوئی دلیل ضرور ڈھونڈتے تھے بغیر دلیل بغیر لاجک کے عمل نہیں کرتے تھے اور ان کے ہاں لاجک اور دلیل کیا تھی قرآن حدیث سنت اور سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ اور پھر یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ صحابہ اکرام کو اگر کسی سنت پر عمل کرنا آسان ہو یا مشکل ہو پھر بھی کیا کرتے تھے کرتے باہر کیمپ اللہ ہمیں صحابہ کی یہ دونوں سنتیں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے باب نمبر 36 چھڑی سے حجر اسود کو چھونا یہ سب استلام کے لیے آ رہی ہے نا حدیث حدیث نمبر 815 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع میں اپنے اونٹ پر سوار ہو کر طواف کیا گویا سواری پر طواف کیا جا سکتا ہے آپ چھڑی سے حجر اسود کا استلام فرماتے تھے اور یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ چھڑی سے استلام فرماتے تھے لیکن چھڑی کو اشارہ دینے کے بعد بوسہ لینے کا تذکرہ موجود نہیں ہے باب نمبر 37 حجر اسود کو بوسا دینا حدیث نمبر 816 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اسے ایک آدمی نے حجر اسود کو بوسا دینے کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسے ہاتھ لگاتے اور بوسا لگا دیتے ہوئے دیکھا اس شخص نے کہا کہ اچھا بتائیے کہ اگر مجمع زیادہ ہو اور لوگ مجھ پر غالب آ جائے تو پھر میں کیا کروں ابن عمر نے فرمایا اس قسم کی اگر مگر یمن میں رہنے دو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسے بوسا دیتے ہوئے اور چومتے ہوئے ہی دیکھا ہے یعنی میں نے تو جو کرتے ہوئے دیکھا ہے میں تو وہی کروں گا لیکن اس کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا کہ باقی آپشنز باہر کے سنت اور حدیث سے ثابت ہیں باب نمبر 38 جو شخص نے مکہ آتے ہی کعبہ کا طواف کیا قبل اس کے کہ اس نے اپنے ٹھکانے پر وہ چلا جائے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ تشریف لائے تو پہلا کام یہ کیا کہ وضو کر کے طواف کیا صرف طواف کرنے سے عمرہ نہیں ہوا تھا پھر ہم نے حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی ایسا ہی حج کیا ہویا کیا پتہ چل رہا ہے کہ اگر صرف طواف کیا جائے گا تو طواف کرنے سے احرام کی پابندیاں ختم نہیں ہوگی طواف کے بعد ابھی صحیح جو ہے وہ لازم ہے وہ حدیث سے پتہ چل رہی ہے حدیث نمبر 818 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ طواف کی حدیث وہی جو بھی گزر چکی ہے وہی حدیث ہے اور اس میں اس انہوں نے اتنا اضافہ کیا کہ طواف کے بعد آپ نے دو گانا نفل ادا کیے کون سے دو نفل ہیں یہ مقام ابراہیم مقام ابراہیم مسلح ادا کیے پھر صفا اور مروہ کے درمیان سے کی تو گویا یہ دونوں کام کرنے سے ہی حج قران آپ کر رہے ہیں تو حج قران سے یہ دونوں کام کرنے سے آپ کی صحیح اور آپ کے اس کے طواف کے ساتھ آپ کا عمرہ مکمل ہوا اور پابندی جو ہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ حج قران کی کیفیت میں تھے آپ نے احرام نہیں کھولا تھا باب نمبر 39 دوران طواف گفتگو کرنا حدیث نمبر 819 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کا طواف کر رہے تھے اس اثناء آپ کا گزر ایک ایسے شخص پر ہوا جس نے اپنا ہاتھ تسمے یا دھاگے سے کسی اور چیز کے ذریعے دوسرے شخص سے باندھ رکھا تھا یعنی ایک شخص آگے یا ساتھ ساتھ چل رہا جیسے گروپ میں بسا ہوگا جاتے ہیں نا تو اس نے کیا کیا ہوا تھا اس نے کسی اور کے ساتھ تسمے کے ساتھ باندھ لیا تو انشور کہ نا یہ تسمے کی وجہ سے ہم لوگ علیحدہ نہ ہو بہت کچھ ہوتا ہے یہاں پہ بھی اتفاق میں دیکھا ہوگا تو اس نے اپنا ہاتھ تسمے یا دھاگے سے کسی اور چیز کے ذریعے دوسرے شخص سے باندھ رکھا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنے ہاتھ سے کاٹ دیا پھر فرمایا کہ ہاتھ پکڑ کے اسے لے کر چلو تو گویا ہاتھ کو ہاتھ میں پکڑ کے لے کے چلنا یا بازوؤں کا بازوؤں میں ڈال کے جیسے آپ نے دیکھا ہے وہ تو جائز ہے لیکن رسیاں باندھ لینا اور وہ کپڑوں کے پلے باندھ کے ایک دوسرے سے پکڑ لینا یہ طریقہ درست نہیں کیونکہ آپ دیکھیں کہ جب ہاتھ کو ہاتھ میں پکڑا ہوگا تو اگر بہت موب آئے گا یا کوئی سامنے آئے گا تو وہ تو پھر بھی چھوڑا جا سکتا ہے لیکن اگر رسی ہے اس قسم کی کوئی بندش ہے تو پھر تو وہی بات ہے کہ وہ کچل کے ہی اوپر سے جائیں گے تبھی مسئلہ ہے تو لہٰذا آپ دیکھیں کہ کتنا زیادہ خیال ہے نا سنت کی اور حدیث کی تعلیمات میں کہ چھوٹی چیز چیزوں کی انسٹرکشن دی گئی ہے باب نمبر 40
کعبہ کا طواف کوئی برہنہ آدمی نہیں کرے گا اور نہ ہی کوئی مشرک حج کو آئے گا. حدیث نمبر 820. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حجۃ الوداع سے قبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کو ایک سال امیر حج بنا کے بھیجا. انہوں نے مجھے 10ویں ذوالحج کو چند آدمیوں کے ساتھ لوگوں میں یہ منادی کرنے کو بھیجا کہ اس سال کے بعد نہ کوئی مشرک حج کرے گا اور نہ ہی کوئی شخص برہنہ کعبہ کا طواف کرے گا. یہ کب تھا؟ آپ کو معلوم ہے کہ 8 ہجری میں مکہ فتح ہوتا ہے اور 8 ہجری کے بعد مکہ کے اندر مسلمانوں کا یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلامی نظام قائم ہوتا ہے. اس کے بعد جب 9 ہجری میں حج ہوا تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 9 ہجری کے حج میں خود تشریف نہیں لے گئے تھے. آپ نے حاجی اور عازمین حج کے ساتھ امیر الحج بنا کے کس کو بھیجا تھا؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا گیا تھا. اور امیر الحج حضرت ابو بکر کو بنانا بذات خود آپ کی خلافت کی طرف ایک نشاندہی تھی. اکثر لوگ اس بات کو سمجھتے کیونکہ بس اوقات کچھ لوگوں کی یہ کرٹیسزم ہے نا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلافت سے نوازا جانا چاہیے تھا حضرت ابو بکر کو نہیں. تو بہت سے عمل میں نظر آتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی زندگی کے آخری ایام میں کہ آپ نے ڈائریکٹلی حضرت ابو بکر کا نام تجویز نہیں کیا تھا. ہم جانتے ہیں یہ خلافت کا ایک طریقہ ہے. خلافت میں خلیفہ کے منتخب ہونے کے بنیادی طور پر چار طریقے ہیں جو چار خلفائے راشدین نے وضع کیے. پہلا طریقہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے انڈائریکٹ انڈیکیشن دی تھی حضرت ابو بکر کے لیے لیکن آپ نے نام وضع نہیں کیا تھا. حضرت ابو بکر نے کچھ کے نام وضع کر دیے تو سارے خلفائے راشدین کے طریقے فرق تھے. اسی ہی سے خلیفہ کا تقرر ہو سکتا ہے جو کہ خلفائے راشدین کے دور میں طریقہ ہوا. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت ابو بکر کو امیر الحج بنا کے روانہ کر دیا تو ہم سب جانتے ہیں نگارہ قرآن میں سورہ توبہ بھی پڑھی تو آپ کو پتہ ہے کہ جب سورہ توبہ کی ابتدائی 4 رکوعات نازل ہوئے تھے تو اس کے احکامات دے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی اور حضرت علی کی میت میں کچھ اور صحابہ کرام کو روانہ کیا تھا تاکہ سورہ توبہ کی احکامات جو ہیں مشرکین مکہ جو اس وقت تک مکہ کی بستی میں بھی آباد تھے فتح مکہ کے بعد ان کے اندر اناؤنسمنٹ کی جائے. اور یہ اناؤنسمنٹ کے سورہ توبہ کے 4-5 رکعات کیا تھے؟ سب سے پہلے تو مکہ کے مشرکین کو یہ کلیئرلی بتا دیا گیا تھا کہ تمہارے لیے 4 مہینے کا ویٹنگ پیریڈ ہے تو 4 مہینے مکہ میں کیا کر لو, تم یہاں پہ رہو, تم مسلمانوں کو اور اسلامی ریاست اور اسلامی نظام کو دیکھو, اگر تم ان کا رنگ اور ان کا اٹھنا بیٹھنا اور ان کے وتیرے اچھے لگتے ہیں تو مسلمان ہو جاؤ گے تو مکہ میں رہنا, اور اگر مسلمان نہیں ہوں گے تو پھر نان مسلم ناٹ الاؤڈ, پھر کیا ہے, پھر مکہ کو ویکیٹ کر دینا. یہ پہلا حکم تھا کہ اب مشرکین جو ہیں وہ مکہ میں نہیں رہ سکتے, وہ 4 مہینے کے بعد مکہ کو ویکیٹ کرنا پڑے گا اگر اسلام قبول نہیں کرتے. دوسری بات یہ کہہ دی کہ اب مشرکین مکہ جو پہلے خانہ کعبہ کے متولی تھے, وہ خانہ کعبہ کی صفائی کرتے تھے, حاجیوں کو پانی پلاتے تھے, آپ کو پتا نا قریش مکہ خانہ کعبہ کے متولی تھے, تو اب ان کو خانہ کعبہ کے متولی ہونے کا جو منصب تھا اس سے ان کو معزول کر دیا گیا تھا اور اب مسلمانوں کو خانہ کعبہ کے متولی بنا دیا گیا تھا. یہ دوسرا پوائنٹ تھا. تیسرا پوائنٹ یہ بھی کہہ دیا گیا تھا کہ آئندہ سال سے اب مشرکین کے طریقے کے مطابق جو بھی مشرکین کے رسومات حج کے تھے اس کے مطابق حج نہیں ہوگا. اگر یہ بھی پوائنٹ بلائک اناؤنس کر دیا گیا تھا کہ آئندہ سال سے کوئی مشرک اب مکہ میں حج کرنے کے لیے آ بھی نہیں سکے گا, وہ اب مکہ کو اور حج کو اور حج کے سارے مناسب میں سے مشرکین اور مشرکانہ طریقوں کو ایسے جیسے کھینچ کے اکھاڑ کے نکال کے باہر پھینک دیا گیا تھا. کیوں نہیں, اسلامک ماحول تھا مکہ میں اور پیورلی اسلامک طریقہ جو ہے وہ حج کا رائج کر دیا گیا تھا. یہ بیسیکلی سورۃ توبہ کے نزول کے حوالے سے. باب نمبر 41, جو شخص پہلا طواف کر کے پھر کعبہ کے قریب نہ گیا اور نہ اس نے دوبارہ طواف کیا یہاں تک کہ عرفات سے ہو کر آیا. حدیث نمبر 821, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تشریف لائے, کعبہ کا طواف کیا, صفا مروہ کے درمیان سعی کی, پھر عرفہ سے واپسی کے وقت تک اب کعبہ کے قریب بھی نہیں گئے. تو اس سے بیسیکلی اس حدیث کو اس باب میں اور اس کتاب میں اس لیے رکھا گیا یہ واضح کرنے کے لیے کہ اگر کوئی شخص جیسے حج تمتع کے لیے آ رہا ہے, حج کنان کے لیے آ رہا ہے, دونوں میں سے کوئی ایک حج کرنے کے لیے آ رہا ہے اور وہ اپنا پہلا عمرہ کر لیتا ہے اور عمرہ کرنے کے بعد اگر وہ حج تک طواف نہیں بھی کرتا تو یہ جائز ہے. بس اوقات ہم اس کو گناہ تصور کرتے ہیں, ہے نا, بس اوقات لوگوں کو یہ تصور, یہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شاید ان حاجیوں کی آسانی اور سہولت کے لیے قائم کی کہ اگر کوئی شخص اپنا عمرہ کر لیتا ہے اور اپنے مناسک, کہیں دیکھیں کئی لوگ جائیں گے جو بیمار ہوں گے, جو کمزور ہوں گے, جن کا سٹیمنا اور جن کا ریزسٹنس پہلے بارڈر لائن سا ہوگا, تو ان کو فیسلیٹیٹ کرنے کے لیے اور ان کو سہولت دینے کے لیے کہ جب تم نے اپنا عمرہ کر لیا تو سیو یور انرجیز فار حج,
अपनी एनर्जी को हज के लिए सेव, क्योंकि हज बजाते हुए एक बहुत बड़ा हेक्टिक प्रोजेक्ट होता है. अपनी एनर्जी को कोई और अपनी सेहत को और अपनी एनर्जी को और एक्सर्शन को सारे को हज के लिए अगर कोई बचा के रखना चाहता है, हज करके आगे बाकी जितने तवाफ करने हैं वो कर लो. कितनी हिकमत है ना इस दिन में. तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तरीका कायम किया कि आपने एहराम यानी आपने अपना उमरा करने के बाद आपने कोई नफल तवाफ जो है इस मौके पर नहीं किया, और उसके बाद जब आप अपने मना से हज अदा करने के बाद अरफात और मिना से वापस तशरीफ लाए तो फिर उसके बाद आपने अपने नफल तवाफ किए. तो गोया ये किया जा सकता है, ये जायज है, ये पसंदीदा तो मैं नहीं कहूंगी लेकिन ये कि ये किया जा सकता है. अगर कोई शख्स मजबूर है या उसके पास वक्त नहीं है या उसके पास सेहत नहीं है और वो इन दिनों में अगर तवाफ नहीं करना चाहता तो ये कोई गुनाह का अमल या नाजायज अमल या नापसंदीदा अमल या किस नहीं होगा. इन अमल अमलों में मियाद भाई वो इसीलिए करना चाह रहा था कि वो अपनी एनर्जी सेव करना चाहता है, तो लिहाजा अगर वो करेगा तो ना गुनाह कर रहे और ना ही उसको गुनाहगार कहना किसी इर्द गिर्द वाले को जरूरी है. हाँ अगर कोई नफल तवाफ करना चाहता है तो बहरहाल कर सकता है. और करेगा क्या, क्या वो सुगर तवाफ कर सकता है या उस वक्त उम्र भी कर सकता है. ये वो जो शंटिंग वाले उम्र है इंशाल्लाह इस पे आगे जाके बात होगी. जी ठीक है जी. तवाफ भी असल में अफसर इबादत है और उमरा जब हमने कर लिया निकात को क्रॉस करके जो एहराम पहन के गए थे, जो उमरा हो गया वो हो गया, या मदीना से वापसी पर जो उमरा होता है सुलुलेपा को क्रॉस करने के बाद वो उमरा होता है. इसके अलावा उमरे का तसव्वुर हमें हदीस और सुन्नत से साबित नहीं है. इसके अलावा क्या है, सिर्फ तवाफ है. तवाफ अपने लिए भी किया जा सकता है और बदल किसी और के लिए भी, सादे सवाब के लिए भी किया, जिंदा लोगों के लिए भी किया जा सकता है और फौज सुल्तान के सादे सवाब के लिए भी किया जा सकता है. हदीस नंबर 823 हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबील के पास तशरीफ लाकर पानी तलब फरमाया. यानी कोई पीने हाजियों के पानी पीने के लिए कोई सबील लगी नहीं थी तो आपने पानी हजरत इब्ने अब्बास से आपने पानी तलब फरमाया. तो हजरत अब्बास ने अपने बेटे फजल बिन अब्बास से कहा कि अपनी माँ के पास जाओ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मशरूब लेके आओ. यानी ये तो आवाम के लिए है ना, ये सबील तो आवाम के लिए. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो सब हाजियों के लिए सबील लगी थी, अल्लाह के आपकी आजिज़ी देखें, आपकी भी सादगी देखें, आपने ये नहीं कहा कि मुझे प्रोटोकॉल दो, मुझे अलग से पानी ला के दो. आपने कहा ये जो सब मतलब ये सोच नहीं है, ये रवैया नहीं, कितना एक मसावात है और कितनी अदल है. छोटी छोटी आपकी सुन्नतें है ना जो नजर आ रही. हमें ऐसा सुबहाना तला हल्का सा ओहदा दे देते हैं तो हमें ऐसे अलग, हमें हज करने के बाद कौन से ग्रुप के साथ गए थे पूछने की भी जरूरत होती. वो ग्रुप क्या हज की मुबारक हम बाद में लेते हैं, हम फलाह के साथ गए थे ना, है ना. तो लिहाजा हाँ मैं आपको बताऊँ की आजकल ये भी स्टेटस सिंबल बन गए. शरीयत शरीयत हमें ये चीज पर मुकल्लफ नहीं करते कि हम बेवजह के अपने आप को मुशक्कत में डाल लें. अगर अल्लाह सुभान तआला ने किसी को माल दिया है तो वो बेशक अपने आप को सहूलत से काम कर ले, लेकिन उस सहूलत को अपनी ज़ाती सहूलत तक रखे ना, उसको एक रिया का आंसर तो ना दे दे. आज बस औकात वो हज करके आने वाला अपने ग्रुप का इश्तिहार अपने हद से ज्यादा देता है, क्योंकि वो बहरहाल वो एक स्टेटस प्रॉब्लम भी बाहर. अल्लाह हमें अपने अमल में हर शक्ल में रिया से बचने और रिया को पहचान के उसको निकालने की. तो याद रखिएगा रिया अमल को बर्बाद कर देता है. मेरे रब को तो रिया की नमाज शिर्क है, रिया का सदका शिर्क है. तो वो हज जिसमें अपने अपने माली स्टेटस का इजहार कर दिया गया, अल्लाह रिया के हर अमल नफाक की सिफत को पहचान कर अपनी जिंदगी से इस रिया के अंसर को निकालने की तौफीक अता फरमा दे. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी तरफ फरमाया था सारे वहां पी रहे, मैं भी वहीं से मांग रहा हूँ. हजरत अब्बास ने बेटे को कहा कि जो सर अपनी माँ से अलग वाला पानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए लेकर आओ. आपने फरमाया मुझे भी यहीं से पिला दो, क्योंकि जहाँ से सारे पी रहे मैं भी वहीं से पी लेता हूँ, मुझे भी यहीं से पिला दो. हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला ने अर्ज किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों ने इसमें हाथ डाले हैं, ये नहीं कि लोगों ने इसमें हाथ डाले. आपने फरमाया तुम मुझे इसी में से पिला दो. चाहे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें से पिया, फिर आप जब के पास आए, वहां लोग पानी पिलाने का काम कर रहे थे. आपने फरमाया अपने काम में मसरूफ रहो, तुम अच्छा काम कर रहे हो. या हाजियों को पानी पिलाना, हाजियों की खिदमत करना, हाजियों के कोई भी किसी किस्म का मुआवनत करना और खासतौर पे आप जमजम पिलाना. आपने फरमाया कि तुम जो काम कर रहे हो उसमें मसरूफ रहो, तुम अच्छा काम कर रहे हो. फिर फरमाया कि अगर ये डर ना होता कि तुम मकलूब हो जाओगे तो यकीन मैं सवारी से उतर कर रस्सी अपने कंधों पर रख लेता और पानी भरता. यानी मैं मुशक्कत नहीं डालना चाहता कि ये हज के मनासिक में से एक लाजिम सुन्नत ना हो जाए कि अगर मैंने ये किया तो फिर बाकी हुज्जाज़े इकराम जो आएंगे उनके लिए भी शायद ये सुन्नत बन जाएगी. उम्मत का ख्याल भी कितना है और साथ साथ नेक काम की ताकत.
تاکید بھی تاکہ مشقت سے بھی نہ پڑے اور ان کو اس چیز کی طرف مائل بھی کر دیا جائے. حدیث نمبر 824 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زمزم کا پانی پلایا جو آپ نے کھڑے ہو کر پیا. کب ہے؟ یہ حج کے ایام میں آپ نے کھڑے ہو کر پیا. اور ایک روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دن اونٹ پر سوار تھے. گویا اس حدیث سے بڑی واضح طور پر ایک بات پتہ چل رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایام حج میں جب زمزم کا پانی آپ کو پیش کیا گیا تو آپ نے کھڑے ہو کر آب زمزم پیا. آب زمزم کے پانی کا پینا اس کے بارے میں رائے فرق ہے. یہ بات تو واضح احادیث و سنت سے ثابت ہے کہ آپ نے جیسے ہمیں پتا ہے کہ جب طواف کر لیا جاتا ہے تو اس کے بعد مقام ابراہیم پر دو نفل پڑھنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. اور پھر ان دو نفل کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہے زمزم پر جا کر پانی پیا. اس موقع پر بھی اپنے طواف اور اپنے دو نوافل کے بعد صحیح سے پہلے جب آپ نے چاہے زمزم پر پانی پیا یہ آپ نے کھڑے ہو کر پیا. اور اکثر روایات میں آتا ہے کہ آپ نے قبلہ رخ ہو کر کھڑے ہو کر پیا اور اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنوع دعا اللہم انی اسالک علما نافعا رزقا طیبا وعملا متکملا. تو یہ تو آپ کا اس عمرے اور اس حج کے طواف کے دوران آپ کا خاص مسنوع نمبر ہے. اس میں تو کوئی رد و بدل اور تغیر نہیں ہو سکتا. اسی طرح یہاں سے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے جو حدیث پتہ چلی ہے کہ ایام حج میں بھی جب آپ کو پانی آب زمزم کر دیا گیا تو یہاں پر آپ نے کھڑے ہو کر ہی پیا. یہ حج کے دنوں میں یا عمرے کے دوران جب آب زمزم پیا جائے گا چاہے زمزم پر یا کسی آب زمزم کے کسی کولر سے جا کے تو اس کو کھڑے ہو کر ہی پیا جائے گا اور یہ مسنون دعا پڑھی جائے گی. لیکن حرم کی حدود سے باہر حج کے دنوں کے علاوہ اپنے علاقے میں جب تحفہ دان آتا ہے یا ویسے ہم اپنے ساتھ لے کر آتے ہیں تو تب آب زمزم کو پینے کے بارے میں ڈفرنس آف اوپینین باہر کے موجود ہے. اس کو اسی سنت کے مطابق کھڑے ہو کر دعا پڑھ کر قبلہ رو ہو کر ہم جب لاہور میں بیٹھے ہیں اور ہمارے پاس آب زمزم ہے تو ہم اس کو اس سنت کے مطابق بھی پی سکتے ہیں. لیکن دوسری سنت جو پانی پینے کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹھ کر پانی پینا اور اس کو تین سانس میں پینا اپنے علاقے میں حج کے علاوہ دنوں میں غیر عازمین حج اس کو پانی پینے کی سنت کے مطابق بھی اگر پی لیں گے تو اس میں کوئی سنت کی خلاف ورزی باہر کے موجود نہیں ہوگی. تو گویا غیر حج کے علاقوں میں غیر عازمین حج دونوں سنتوں کا اہتمام کر سکتے ہیں, پچھلی کا بھی اور جو بات میں نے بتائی دونوں کا بھی. تو اب اس زمزم کو ہم اپنے گھر میں دونوں طریقوں سے پئیں گے تو وہ غلط اور غیر مسنون نہیں ہوگا. کوئی بات ہے انما لا معلوم ہی نہیں, ہم اس سنت کا اتباع کرنا چاہتے ہیں تو ہم نے بیٹھ کے تین گھونٹوں میں پی لیا اور ہم آب زمزم کی اس سنت کا اتباع کرنا چاہتے ہیں تو ہم نے اس طرح کر لیا. تو لہٰذا اگر آپ نے اپنے گھر میں آب زمزم کو سرو کیا اپنے حج کے بعد اور کسی نے بیٹھ کر پی لیا تو اس کی تنقید مت کیجیے گا, وہ دوسری سنت کا اتباع اپنے لیے جائز کر رہا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سنتوں کا علم بھی عطا فرمائے, سنتوں کو یاد رکھنے, ان کو آسانی سے اپنانے اور اس کی تعلیم کو اپنے گھر والوں اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ جن جن تک پہنچائے ہماری زبانوں میں تاثیر بھی عطا فرما دینا, اور اللہ جن تک پہنچائے ان کو بھی عمل کرنے والا بنا کر ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دینا. اور بنا نا تو زیر پلو بنا بنا اس حد تنا وحب لنا ملا تم کا محمد ان کا آمین سم آمین.